आंवले पड़ जाते हैं चलते चलते, तब कहीं मिलता है एक तीर बड़ी मुश्किल से। पाँव में आंवले पड़ जाते हैं चलते चलते, तब कहीं मिलता है एक तीर बड़ी मुश्किल से। हुजूर फारूक मियां साहब का अखलाक मुलाहिजा करें। मैं अदब के साथ गुजारिश करता हूँ कि आप सब इस्तेमाल कर ले। नारे तकबीर, अरे हुसैनियों, आगे रसूल का इस्तेमाल हो रहा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वलाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने औलियाए किराम, नारे हैदरी, सैयद अमीनुल कादरी साहब किबला। अब 1 मिनट और मैं लूंगा, गुलपोशी होगी। गुलाम का शहीद अंसारी साहब, ये सैयद अमीनुल कादरी साहब किबला की गुलपोशी करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, औलादे मौलाए कायनात, शहजादे गौसुल आलम। अभी देखा तो अहमद अल्लाह कितना समझ लिए बैठा है। बैठिए बैठिए। और सैयद अमीनुल कादरी साहब किबला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंतहाई एहतिराम व अकीदत के साथ अपने और सारी कायनात के मरकज़ी अकीदत अनी से बेकफा चार साज़े दर्दमंदा, हम गरीबों के गमगुसार हैं, फकीरों की सरवत, शहरियारे इरम, ताजदारे करम, नौबहारे शफाअत, शबे असरा के दूल्हा नौशे बज़्म जन्नत, दानाए सुबुल मौलाए कुल खत्म रुसूल। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लाहकुल खान है क्या होना है, लाहकुल खान है क्या होना है, पाँव अफगान है क्या होना है, तेरे बीमार को मेरे इस्तेमाल होता है। चादरें खुशी के मौके पे चढ़ाई जाती है, फूल खुशी के मौके पे चढ़ाए जाते हैं। या कभी आपने किसी मरने वाले की मौत पर किसी को खुशी मनाते देखा है? अल्लाह को अकबर, आप जरा गौर करें, सिर्फ मुसलमानों में, अहले सुन्नत व जमात में अल्लाह वालों के दुनिया से जाने पर उस दिन को उल्ट करार दिया जाता है। वजह क्या है? वजह ये है, हमें इतना यकीन है दूसरे लोगों का मामला वो जाने कि उनके मरते हैं तो कहाँ जाते हैं, उनके मरते हैं तो क्या होता है, लेकिन हमारा अकीदा ये है जब कब्र में बंदे मोमिन पहुंचता है तो उसको मुस्तफा जाने रहमत का दीदार नसीब होता है। इसीलिए तो सुन्नी कहता है कि हमें मदीने जाने से जितनी खुशी होती है उससे ज्यादा खुशी हमें मर जाने में होती है कि मदीने जाओ तो गुंबद नजर आता है और मर जाओ तो गुंबद वाला नजर आता है। कब्र में कहलाएंगे
है, ये उर्स है। जब अल्लाह का वली दुनिया से जाता है तो फरिश्ते उसकी कब्र में उसको कहते हैं, नम कनावतिल अरूस, सो जा ऐसे जैसे पहली रात की दुल्हन सोती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अंदाजा तो फरमाए, फरिश्ते उस अल्लाह के बदनसीबा बंदे से कहते हैं, नम कनावतिल अरूस, ऐसे सो जा जैसे पहली रात की दुल्हन सोती है। नीचे फरिश्ते उसको नम कनावतिल अरूस कहते हैं और ऊपर उसका उर्स मनाया जाता है। लेकिन याद रखना, उर्स सबका नहीं मनाया जाता, सबका उर्स नहीं किया जाता, इसलिए कि सबकी कब्र जन्नत के बागों में से बाग नहीं होती, सबकी कब्र जन्नत के टुकड़ों में से टुकड़ा नहीं होती, सबकी कब्रों के अंदर जन्नत की बागों बहार नहीं होती। कुछ ऐसे भी तो होते हैं, अल्लाह अकबर, जो दुनिया से जाते हैं मगर अल्लाह अकबर उनको कब्र में सुकून नहीं मिलता। याद रखना, ए अल्लाह के मुकद्दस बंदे का उर्स मनाने के लिए आने वालों, आगे जरा गौर करें, सबकी कब्र जन्नत के बागों में से बाग नहीं बनती, बल्कि कुछ लोगों की कब्र जहन्नम के घरों में से घड़ा बन जाती है। इसीलिए सबका उर्स नहीं मनाया जाता। अल्लाह अकबर। अब आइए जरा सोचिए, हम सब अपने हाल पर गौर करें, हम सब अपनी कैफियत पे गौर करें। कब्रों का सुकून, कब्रिस्तान का सुकून हमें धोखे में ना डाल दे, कब्रिस्तान का सुकून हमें फरेब में ना डाल दे। अल्लाह अकबर। हमें यूं लगता है कितने सुकून से ये मुर्दे सो रहे हैं, मगर याद रखना, मुर्दे सब सुकून से नहीं सोते, बल्कि किसी की कब्र जन्नत के बागों में से बाग है। एक बात ये भी आपको बता दूं, ये 2 गज जमीन का टुकड़ा समझ के धोखा मत खाना। अल्लाह अकबर। ये 2 गज जमीन सिर्फ नहीं है, अल्लाह जिनसे राजी है, जिन्होंने अल्लाह को राजी कर लिया है, जिन्होंने अल्लाह को मना लिया है, जिन्होंने कुदरत का कुर्ब इख्तियार कर लिया है, जिनका खात्मा अल्लाह की नज़र में हुआ है, जिनका खात्मा अल्लाह अकबर ईमान पर मुस्तफा जाने रहमत की वफा पर हुआ है, वो तो बहुत सुकून से सोते हैं। उस कब्र में जन्नत की नहरें भी जारी है, उस कब्र में बाग भी लगे हुए हैं, वो कब्र तान रखते निगाह कुशादा है, मशरिक से मगरिब तक वो कब्र कुशादा है। ये अल्लाह वालों की कब्रें हैं, इसको छोटा सा टुकड़ा मत समझना, अंदर वो बहारे हैं कि अगर देख लो तो पागल हो जाओ। इसीलिए तो कुरान कहता है, युमिनूना बिल गैब, जो गैब पर ईमान लाए। इसीलिए याद रखो, वो अंदर बहुत बड़ी जगह है, वो अंदर तख्त भी है, अंदर ताज भी है, अंदर जन्नती लिबास भी है, अंदर बुजुर्गों का आना जाना भी है, अंदर अल्लाह वालों का आना जाना भी है। ये बात अपनी जगह है, बल्कि मुझे एक बात याद आई, मैं आपके सामने पेश करूं। अल्लाह वाले आते जाते रहते हैं, ये कब्रों का मामला बड़ा जुदा है। सुल्तान मुईनुद्दीन औरंगजेब के दौर में ऐसा हो गया था कि बहुत सारे लोग जो है जाली कब्रें बना बना करके बैठ गए थे। जमाने के लिए, मुजावरी करने के लिए जाली कब्रें बना बना करके बैठ गए थे। सुल्तान औरंगजेब को जब पता चला, वो अल्लाह अकबर, सुल्तान ने कहा कि जो जाली कब्रें हैं मैं उनको उखाड़ दूंगा। उसका तरीका ये होगा, उसका तरीका ये होगा, मैं जा करके सलाम करूंगा, अगर मेरे सलाम का जवाब आया तो कब्र बाकी रहेगी, वरना कब्रों को उखाड़ कर फेंक दूंगा, चाहे कितना ही बड़ा गुंबद हो, चाहे कितना ही बड़ा मीनार हो। बादशाह सिद्दीक भी थे, बादशाह शरीयत की नंगी तलवार भी थे, कब्रों पर जाते सलाम पेश करते, जवाब आता, कब्र को बाकी रखते, जवाब नहीं आता, उखाड़ कर फेंक देते। कब्रों पर सलाम करते करते बारी आई सुल्तानुल हिंद के रोज़े की, अताए रसूल के रोज़े की, सरकारे गरीब नवाज के रोज़े की। एक बात आपको बताऊं, बहुत सारे बाजारात ऐसे हैं जिनकी कोई सनद नहीं मिलती, बहुत सारे बाजारात ऐसे हैं जिसका कोई सबूत नहीं मिलता, बहुत बहुतों के तो नाम भी नहीं मिलते, मगर सुल्तानुल हिंद का आस्थाना, गरीब नवाज का आस्थाना ऐसा है। 800-1200 साल से मुसलसल वहां पर अल्लाह वाले हाजिरी दे रहे हैं और वहां से अपनी झोलियां बन रहे हैं कि सैयदी अब्दुल सुभान रज़ी अल्लाह तबारक व तआला हो, इनका सिलसिला भी
پوچھتا ہے کہ یہ روزہ بھی تو معاذاللہ جاری نے سلام کیا. حیرت کی بات یہ ہے اتنا مستند روزہ سلام کیا جواب نہیں آیا. دوسری مرتبہ سلام کیا جواب نہیں آیا. اورنگزیب کو وسوسہ آنے لگا. دونوں بار سلام کیا جواب نہیں آیا. تیسری مرتبہ دھڑکتے دل سے جواب کیا سلام کیا اب بھی دیر تک جواب نہیں آیا. اورنگزیب نے سوچا کیا اب تک ہم دھوکے میں تھے, کیا اب تک لوگ دھوکے میں تھے. جیسے یہ سوچنے لگا تھوڑی دیر کے بعد سلام کا جواب قبر انور سے آیا. اورنگزیب کی آنکھوں میں آنسو تھے. کیا آزمائش ہوئی, میں نے کیا غلطی کر دی کہ مرشد نے 3 مرتبہ سلام کے بعد جواب دیا. ذرا غور سے سنو اور یاد رکھو, اپنے عقیدے کو مضبوط کرو, اس لیے کہ یقین والوں کو سب کچھ ملتا ہے, دونوں یقین کو کچھ نہیں ملتا. حضور شیخ الاسلام نے کہا تھا یقین والے کہاں سے چلے کہاں پہنچے, یقین والے کہاں سے چلے کہاں پہنچے. جو اہل شک ہیں اگر میں نظر میں رہتے ہیں, شک والے مت بنو یقین والے بنو. آج دنیا کے اندر شک پیدا کیا جا رہا ہے. یہ ولی لوگ تو مٹی کا ڈھیر ہے, یہ ولی لوگ تو اپنے نام پر سے مکھی نہیں ہٹا سکتے. ایک بات میں اپنے جوانوں سے کہنا چاہتا ہوں, قرآن کی آیت پڑھی جاتی ہے کہ ولی لوگ نام پر سے مکھی نہیں ہٹا سکتے, ان کو کیوں پکارتے ہو. میں نے پوچھا یہ بتاؤ یہ جو نام پر سے مکھی نہیں ہٹا سکتے یہ جو قرآن کہہ رہا ہے کیا ولیوں کے لیے کہہ رہا ہے. مجھے بتاؤ کیا قبر والے کی نام پر کبھی مکھی بیٹھے دیکھی ہے آپ نے. قرآن مقدس تو یہ کہتا ہے ارے ان کو کیوں پکارتے ہو, ان کی کیوں عبادت کرتے ہو جو اپنی نام پر بیٹھی ہوئی مکھی نہیں ہٹا سکتے. اور پھر لوگوں پہ چسپا کرتے ہیں کہ یہ اپنی نام پہ بیٹھی ہوئی مکھی نہیں ہٹا سکتے. ارے نادان, قبر والے کی نام پر تو مکھی بیٹھ بھی نہیں سکتی, اس لیے کہ جو قبر کے اندر ہے اس کی نام پر مکھی کیسے بیٹھ سکتی ہے. اور یہی بات قرآن جب یہ کہہ رہا تھا کہ یہ اپنی نام پہ بیٹھی ہوئی مکھی نہیں ہٹا سکتے, تو اس دور میں کون سے ولی کا مزار تھا, کہاں غسل ہو رہا تھا, کہاں سندل ہو رہا تھا, کہاں ولی کے نام پر جو ہے نعرے لگ رہے تھے جو قرآن منع کر رہا تھا. ظالموں, تم نے قرآن کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے, تم بدترین مخلوق ہو, خدا کی آیتوں کے ساتھ مذاق کرتے ہو, خدا کی آیتوں کے ساتھ ٹھٹا کرتے ہو. قرآن نے ولیوں کے لیے نہیں کہا, قرآن نے تو مکے کے بتوں کے لیے کہا تھا, کیونکہ ان بتوں کی ناک پر جو مکھی بیٹھتی تھی وہ مکھی نہیں ہٹا سکتے تھے. تو اللہ نے فرمایا ان کو کیوں پکارتے ہو جو ناک پہ بیٹھی ہوئی مکھی نہیں ہٹا سکتے. لیکن جب ولیوں کی باری آئی تو قرآن یوں کہتا ہے ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. آگاہ ہو جاؤ, بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ خوف ہے نہ غم ہے, یہ ولی کی شان ہے. قرآن کہتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. قرآن کہہ رہا ہے جھوٹ بولنے والوں, قرآن کے ساتھ مذاق کرنے والوں, سنو قرآن کیا کہہ رہا ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے قیامت کے دن تمہارے سارے دوست تمہارے دشمن ہو جائیں گے, جگری دوست دشمن ہو جائیں گے, تمہارے عقیدہ دشمن ہو جائیں گے. اللہ فرما رہا ہے تیرے گہرے دوست تیرے دشمن ہو جائیں گے, وہ کام نہیں آئیں گے. الا المتقین, قیامت میں تو متقی لوگ کام آئیں گے. اللہ سے پوچھو مولا یہ متقی کون ہے, تو اللہ فرماتا ہے ان اولیاءہ الا المتقون. اللہ کے ولی ہی تو متقی لوگ ہوا کرتے ہیں. وہ اللہ فرما رہا ہے قیامت میں ولی کام آئے گا, قیامت میں اللہ کے عذاب سے ولی بچائے گا. تو جب قرآن کہہ رہا ہے کہ ولی بچائے گا تو جو ولی قیامت میں مدد کر سکتا ہے, کیا وہ ولی دنیا میں مدد نہیں کر سکتا. جو ولی اللہ کے عذاب سے بچا سکتا ہے وہ ولی دنیا کی مصیبتوں سے نہیں بچا سکتا. اس لیے یاد رکھنا ولیوں کے لیے شک پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا یقین پیدا کرو. اور ان سے اپنی آنکھوں میں آنسو آ گئے. 3 مرتبہ میں نے سلام کیا, لیکن تیسری مرتبہ میں جواب آیا. پہلی مرتبہ میں جواب نہیں آیا, دوسری مرتبہ میں جواب نہیں آیا, تیسری مرتبہ جواب کیوں آیا. اور ان سے خوب روئے اور وہ
मुर्शिद की बारगाह में अर्ज़ किया, या गरीब नवाज, इस रात से मुझे आगाह करे। आखिर तीसरी बार जवाब क्यों आया? जा करके गए और जब सो गए तो ख्वाब में गरीब नवाज का दीदार हुआ। गरीब नवाज फरमाते हैं, औरंगज़ेब जब तू मेरे मज़ार पर आया था, उस वक्त मेरी मज़ार पर, मेरी कब्र में, मेरी मज़ार में मेरे नाना मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ लाए थे और मैं उनसे गुफ्तगू कर रहा था। उनसे गुफ्तगू में इतना मसरूफ हो गया कि तेरे सलाम का जवाब न दे सका। जब तीसरी मर्तबा तूने सलाम किया तो मेरे नाना मुस्तफा जाने रहमत ने फरमाया, मोइनुद्दीन इसको जवाब दे दो वरना ये जिद्दी तुम्हारे मज़ार को नुकसान पहुंचा सकता। तब मैंने तीसरी मर्तबा में तुझे जवाब दिया, ये कब्रें आम कब्रें नहीं है, यहाँ मुस्तफा जाने रहमत का आना जाना, यहाँ मौला अली का आना जाना, यहाँ गौसे आज़म का आना जाना है। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी अपनी किताब में लिखते हैं कि मैं 11वीं के मौके पर यानी रबीउल आखिर की 11वीं शब में मदीने मुनव्वरा में मौजूद था तो मैंने क्या देखा आलमे रोया में कि मौला अली असहाब सुफ़ा के चबूतरे पे खड़े हैं और सारे वली खड़े हैं, सब कहीं जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो मैंने पूछा मौला अली से, सरकार आज कहाँ जाने की तैयारी हो रही है सब लोग? तो मौला अली ने फरमाया, वलीउल्लाह तुझे मालूम नहीं कि आज 11वीं शब है और अब्दुल कादिर जिलानी का उर्स है, हम सब वहाँ उसके उर्स में जाने की तैयारी कर रहे हैं। इसलिए सूफिया फरमाते हैं जब वली का उर्स आता है तो इससे बरकत लेते हुए कहते हैं उर्स के मौके पर सिर्फ पब्लिक नहीं आती, वली के उर्स में अली भी आते हैं और सारे वली भी आते हैं। ये सिर्फ वलियों के साथ है, उनकी कब्र जन्नत के बागों में से बात है। ये मोमिनीन नेक लोगों के साथ है, उनकी कब्र जन्नत के बागों में से बात है। लेकिन हम भी अगर सोचें कि हमारी कब्र भी जन्नत के बागों में से बात बने तो हमें भी वैसा बनना पड़ेगा, हमें भी वैसी जिंदगी गुजारनी पड़ेगी। हैरत है, ये वली लोग आखिर क्यों रातों को जगते थे? ये वली लोग आखिर क्यों सर्दियों में वुजू करते थे? ये वली लोग क्यों गर्मी के मौके पर रोजे रखते थे? ये वली लोग क्यों रात रात भर कुरान की तिलावत करते थे? अल्लाह को राज़ी करने के लिए वो जानते थे कि दुनिया में तकलीफ उठाएंगे तो कब्र में राहत पाएंगे, कब्र में सुकून पाएंगे। आज हम वलियों के मानने वाले हैं, लेकिन हमारी जिंदगी वलियों का नाम लेते लेते तो गुजरती है मगर वलियों के किरदार से दूर है, वलियों के अंदाज़े जिंदगी से दूर है, वलियों की करामतों पर तो नारे लगा रहे हैं मगर वलियों से हमने सीखा क्या है? आज हमारी जिंदगी का हाल ये है, दो औलिया किराम जिन्होंने पूरी जिंदगी कभी नमाज को तर्क नहीं किया, कभी नमाज को नहीं छोड़ा, आज हमारा हाल ये है। वली के मानने वाले पूरी जिंदगी फजर की नमाज में कभी मस्जिद का मुंह भी नहीं देखते, मस्जिदों से कोसों दूर है। अल्लाह अकबर, मुझे बताओ इतनी कड़ाके की सर्दी में जबकि अल्लाह अकबर ये कोहरा हमारे सरों पर छाया हुआ है, इतनी सर्दी में वली की मोहब्बत में बैठे हो, लेकिन मुझे खुशी है हम दुआ दे जाते हैं अल्लाह तुम सबको सलामत रखे, तुम्हारी नस्लों को सलामत रखे, मोहब्बतों को सलामत रखे। लेकिन एक सवाल पूछना चाहता हूँ, जलसे में इतने शौक से आने वालों, क्या नमाजों में भी इतने शौक से पहुंचते हो? क्या मस्जिदों में भी इतने शौक से पहुंचते हो? सुन लो, हजारों जलसे एक मंदिर में रखा जाए और एक सज्जा एक पर्दे में रखा जाए तो दोनों बराबर नहीं हो सकते। कितने मेरे भाई ऐसे होंगे जो इशा की नमाज पढ़े बगैर जलसे में आए होंगे और जाने के बाद फजर में भी सोते पड़े रहेंगे। याद रखना ऐ गुलामान मुस्तफा, क्या सोचते हो नमाज छोड़ते रहोगे फिर भी जन्नत में चले जाओगे, नमाज छोड़ते रहोगे फिर भी जन्नत कब्र के बाद कब्र जन्नत के बागों में से बात बन जाएगी? नहीं मेरे भाई, शायरी की दुनिया अलग है, हदीस की दुनिया अलग है। हम लोग तो हथेली पर जन्नत लेके घूम रहे हैं
ہیں بڑی معذرت کے ساتھ، یہاں تو میری قوم کا حال یہ ہے، اس کا چہرہ دیکھو جنت مل گئی، اس کا چہرہ دیکھ لو جنت مل گئی، اس شیر پر یہ کہہ دو جنت مل گئی، اس شیر پر وہ کہہ دو جنت مل گئی۔ میرے عزیز، جنت اتنی سستی نہیں ہے، جنت اتنی آسان نہیں ہے۔ سن لو مصطفیٰ جان رحمت کا فرمان، سن لو تمہارے اور میرے نبی کا فرمان۔ اگر نبی کو مانا ہے تو نبی کی بات سنو۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس کی نماز نہیں ہے اس کا دین نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں۔ اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق فرماتے ہیں کہ بے نمازی کے ساتھ بیٹھنے سے بھی پرہیز کرو۔ سیدنا ابو ہریرہ سے کہا بے نمازی کے ساتھ بیٹھنے سے بھی پرہیز کرو، اس لیے کہ بے نمازی جہاں بیٹھتا ہے اس پر اللہ کی لعنت برستی ہے۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جس پر دنیا میں لعنت برسے گی کیا اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنے گی؟ مسلمانوں ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ اللہ سے لڑتے کیوں نہیں ہو؟ کیا اللہ کے عذاب کو برداشت کرنے کی طاقت ہے؟ کیا اللہ کے عذاب کو برداشت کرنے کی قوت ہے؟ سنو سنو، اپنے نبی کا فرمان سنو۔ میری مائیں اور بہنیں بھی موجود ہیں، میں ان کی بھی توجہ چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول صادق و مصدوق مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جہنم میں ایک وادی ہے، یہ نبی کا فرمان ہے۔ میرا کوئی اوقات نہیں، میری کوئی اوقات نہیں، میں اپنی بات نہیں کرتا، اپنے نبی کا فرمان سنو، صادق و مصدوق کا فرمان سنو، سچے رسول کا فرمان سنو۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جہنم میں ایک وادی ہے، اس وادی کا نام وادی لملم ہے، اور اس وادی کا حال یہ ہے ایک دن میں 36 مرتبہ جہنم بھی اس وادی سے پناہ مانگتا ہے، یعنی جہنم بھی جس جہنم کے حصے سے پناہ مانگے اس کو وادی لملم کہتے ہیں۔ اللہ کے سچے رسول نے فرمایا وہ وادی لملم، اس میں بختی اونٹ کی طرح بڑے بڑے موٹے موٹے بچھو ہے، وہ موٹے تو اونٹوں کی طرح ہے، اور ان کی لمبائی 70 سال کا فاصلہ ہے، یعنی 70 سال تک کے گھوڑا جتنی لمبائی میں دوڑایا جائے گا اتنے لمبے وہ بچھو ہے۔ مقرر نہیں کہہ رہا ہے، خطیب نہیں کہہ رہا ہے، جلسے کا ناظر نہیں کہہ رہا ہے، کوئی شاعر نہیں کہہ رہا ہے، یہ وہ رسول کہہ رہا ہے جس کے لیے قرآن کہتا ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ یہ نبی اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے، زبان ان کی ہے، کلام خدا بندے قدوس کا ہے۔ مسلمانوں ذرا سوچو تو صحیح، جس کے کہنے پہ اللہ کو ایک مانا ہے، جس کے کہنے پہ قرآن کو اللہ کی کتاب مانا ہے، جس کے کہنے پر دین اسلام کو حق اور سچائی دین مانا ہے، وہ رسول فرما رہے ہیں وادی لملم سے ایک دن میں 36 مرتبہ جہنم بھی پناہ مانگتا ہے۔ اللہ اکبر، اس میں ایسے بچھو ہیں 70 سال کی لمبائی اتنے، بختی اونٹ کی طرح موٹے موٹے، جب وہ کسی کو ڈنک مارے تو 100 سال تک کے زہر اس کے جسم میں گھومتا رہے گا، اس کی ہڈی کو توڑ دے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ، ہمارے ماں باپ آپ نے قربان، آقا یہ بتائیں اس وادی لملم میں کس کو داخل کیا جائے گا؟ وہ آقا ارشاد فرماتے ہیں جو نمازوں میں سستی کرتے تھے، جو نماز نہیں پڑھتے تھے، ان لوگوں کو وادی لملم میں داخل کیا جائے گا۔ اے میری قوم کے جوانوں، جوانی کی تحلیف میں پہنچ کر تنہائیوں میں گناہ کرنے والوں، جوانی کی تحلیف میں پہنچ کر خدا کے غضب کو چیلنج کرنے والوں، جوانی کی تحلیف میں پہنچ کر رات کے 3 بجے تک کے گھوم پھر کر کے، رات کے 3 بجے تک گھر کی فلمیں دیکھ کر، رات کے 3 بجے تک انٹرنیٹ اور فیس بک پہ وقت برباد کر کے فجر کی نماز میں سونے والوں، ذرا غور تو کرو، ذرا سوچو تو صحیح۔ اللہ کے سچے رسول فرما رہے ہیں وادی لملم میں بے نمازی داخل کیے جائیں گے، وہ جہنم جس میں پہاڑ بھی پگھل جائے، اس میں ہمارے وجود کا کیا بنے گا؟ اپنے آپ سے محبت تو کر لو۔ دیکھو سردی کا موسم ہے، ہم سے سردی برداشت نہیں ہوتی، جہنم کی وہ آگ جس کو 3000 سال تک اللہ نے بھڑکایا ہے، 3000 سال تک اپنے ہاتھ سے اگر چولہا جلائے 10 منٹ، ہم اس 10 منٹ کے چولہے کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتے۔ میرے بھائیوں، وہ جہنم کے دہکتے ہوئے شعلے ہم کیسے برداشت کر سکیں گے؟ ہم کیسے برداشت کر سکیں گے؟
जवानी पे घमंड करते हो, जवानी पे गुरूर करते हो, जवानी पे नाश करते हो। सुन लो, जवानी हमेशा नहीं रहेगी। जवानी तो जाने के लिए आती है। जवानी किसकी रही है? जो अपनी रहेगी। अल्लामा इब्ने रजब हम्बली रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने रसाइल में लिखते हैं, जो जवानी में पाप करते हैं, जो जवानी में गुनाह करते हैं, अल्लाह उनको ऐसा दर्दनाक बुढ़ापा अता करता है कि वो बुढ़ापे में मौत मांगते हैं, उनको मौत नहीं आती। वो रातों को तारे गिन गिन कर गुजारते हैं। ऐ मेरी कौम के जवानों, 16 साल से जवानी शुरू होती है, 50 साल तक जवानी रहती है, उसके बाद इंसान बूढ़ा हो जाता है। ये जवानी की बहारें हमेशा नहीं रहेगी, ये आंखों का नूर हमेशा नहीं रहेगा, ये चेहरे का उभार हमेशा नहीं रहेगा, ये वजूद में ताकत हमेशा नहीं रहेगी। जवानी मौत के लिए नहीं, जवानी ऐशी के लिए नहीं, जवानी अल्लाह की नाफरमानी के लिए नहीं, जवानी अल्लाह की इबादत के लिए दी गई है। आप जानते हैं, अल्लाह अकबर, एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं हजरत इब्ने तैयब तबरी रहमतुल्लाह अलैह, 100 साल से ज्यादा उनकी उम्र थी। 100 साल में भी बिल्कुल यंग लगते थे, जवान लगते थे, 100 साल में भी बिल्कुल टाइट फिट थे। लोगों ने पूछा, इब्ने तैयब 100 साल में भी तुम बूढ़े नहीं हुए, उसका राज क्या है? इब्ने तैयब कहते हैं, मैंने जवानी को गुनाह से बचा लिया, अल्लाह ने मेरी जवानी को बुढ़ापे से बचा लिया। आज जवानी में क्या नहीं किया जाता? इबादत के सिवा सब कुछ कर रहे हैं, इबादत के सिवा सब कुछ कर रहे हो। और सुन लो, इस्लाम में जवानी की बड़ी अहमियत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, जवानों की इज्जत करो। हमारे मजहब में जवानों की इज्जत है, हर मजहब में बुढ़ों की इज्जत है, हमारे मजहब में बूढ़ों से ज्यादा जवानों की इज्जत। बूढ़ों की भी इज्जत है, बूढ़ों की, लेकिन बूढ़ों से ज्यादा जवानों की इज्जत। क्यों? अल्लाह के रसूल ने, आका ने सलाम ने फरमाया, ऐ लोगों, जवानों की इज्जत करो। क्यों? आका फरमाते हैं, जब मैंने नबूवत का ऐलान किया तो मक्के के बूढ़ों ने मुझे झुकलाया, और ये मक्के के जवान थे जो मेरा कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। सैयद फारूक मियां साहब किबला, सैयद अमीर काजी साहब किबला, ये सैयदना फारूक आज़म 27 साल के जवान हैं। ये मौला अली जवानी की तरफ बढ़ रहे हैं। अबू सईद खुदरी ये जवान है, बिलाल हबशी ये जवान है, हज़रत अम्मार ये जवान है, ये सब जवान लोग थे। अबू ज़र ग़िफ़ारी ये जवान है, ये सब जवान लोग थे जिन्होंने मेरे आका का कलमा पहले पढ़ा है। बल्कि आपको बताऊं, साद इब्ने अबी वक़ास फरमाते हैं, जब रसूलुल्लाह पर आने वाले तीर को उहुद के मैदान में मैं अपने सीने पे ले रहा था, उस वक्त मेरे चेहरे पे दाढ़ी के बाल भी नहीं निकले थे। मैं सिर्फ 16 साल का जवान था जब रसूलुल्लाह के आने वाले तीर को मैं अपने सीने पे लेता था, और हुजूर उहुद के मैदान में तीर उठा उठा कर मुझे देते थे और कहते जाते थे, ऐ साद, तीर चलाता जा, फिदा को अपनी वापिस या साद, ऐ साद, तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान, तीर चलाता जा, तेरा निशाना कभी खता न करे, तेरा निशाना कभी खता न करे। सोचो तो सही, उहुद के मैदान में साद इब्ने अबी वक़ास 16 साल की उम्र में रसूलुल्लाह पर आने वाले तीर को रोक रहे हैं, और आज 16 साल की उम्र में मेरे जवानों तुम क्या कर रहे हो? अल्लाह अकबर, बताओ अपनी जवानी को कहां लगा रखा है? ज़िना के अड्डों पर तुम जाओ, शराब के अड्डों पर तुम जाओ, जुओं के अड्डों पर तुम जाओ, और फिर कहते हो मुसलमान तबाह क्यों हो रहा है, मुसलमान बर्बाद क्यों हो रहा है? सुन लो, जो कौम अल्लाह से जंग का ऐलान करे, जो कौम अल्लाह से जंग का ऐलान करे, अल्लाह उस कौम को इज्जत दे, अल्लाह उस कौम को इज्जत देगा। अगर हुक्मरान जालिम न हो तो भी हमें बर्बाद करने के लिए हमारे अमाल ही काफी है। आप क्या हुक्मरानों पर दोष देते हो? आप कहते हो खुला ऐसा कर रहा है, खुला, हमने अपने आप को बर्बाद किया। हुक्मरान
کسی کی مرضی سے طے نہیں ہوتے. ہمارا عقیدہ ہے حکمران بھی صرف اللہ کی مرضی سے طے ہوتے. جو قوم اپنی راتوں کو موبائل پر جوا کھیلتے ہوئے گزارتی، جس قوم کے ہاتھ میں تسبیح تھی، وہ قوم اگر موبائل لے کر کے جوا کیا ہے کبھی سوچے، لاکھوں روپے برباد کر دیں. ایک ٹور والا میرے پاس آیا، اس نے کہا حضرت دعا کرو، کروڑوں روپے اندر ہو گئے. میں نے کہا کیسے؟ بولے میں حج پہ گیا تھا، میرے بھائی نے 2 کروڑ کا جوا کیا حاجیوں کے پیسے سے. یہ قوم کا حال ہے، یہ قوم کا حال ہے. جوا سمجھتے ہو؟ جوا کسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں سن لو یہ جوا کیا ہے. قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون. اے ایمان والو، شراب سے بچو، جوے سے بچو، پاسے سے بچو، بت پرستی سے بچو. من عمل الشیطان، جوا اور شراب، بت پرستی، پاسا، یہ سب شیطانی کام. اللہ نے اس کو شیطانی کام کا، شیطانی کام کر رہے ہو. پھر قرآن کہتا ہے فَاجْتَنِبُوهُ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اگر جوے اور شراب سے بچو گے تو اللہ تمہیں کامیابی عطا فرمائے گا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو جوا کھیلے گا، جوا قیامت کے دن وہ اس حالت میں اٹھے گا کہ اس کے ہاتھ سور کے خون میں رنگے ہوئے ہوں گے. امام غزالی نے لکھا سور کے خون میں. ذرا ہو سکتا آپ بالکل نارمل سن لیں، کتاب اور خطاب میں یہی فرق ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں. آپ نے سن لیا کیا سنا؟ کہ جو جوا کھیلے گا قیامت کے دن اس کا ہاتھ سور کے خون میں رنگا ہوا ہوگا. ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ہم نے تو سن کر ادھر سے سن کے ادھر سے نکالا. لیکن اب سنیے اس کو دھیان سے سنیے. سور کے خون میں جوا کھیلنے والوں کا ہاتھ قیامت کے دن رنگا ہوا ہوگا. نقصان کیا ہے؟ نقصان سنیے. نقصان یہ ہے کہ اس وقت شہزادہ سلطان المشائخ نبیر شیخ الکبیر ہمارے درمیان موجود ہے، اور بھی علماء موجود ہیں، نائبین رسول اہل اللہ موجود ہیں. سب کی طرف یہ ہے میں حضرت سے مصافحہ کر کے ایک بار ہاتھ چھوڑوں. سب کی طرف ہے، ہزاروں لوگ ایک ہی طرف سے یہاں بیٹھے ہیں. تقریر سننے میں نہیں سنیں گے اس میں دلچسپی کم ہے، مصافحہ ہو جائے. میں سلام کرتا ہوں جذبے کو، کیونکہ مجھے معلوم ہے ہاتھ چومنے کی برکت ہے. میں یہ موقع کبھی نہیں چھوڑتا. میں اپنے بزرگوں کا 2 چیزیں میں نہیں چھوڑنا چاہتا. نمبر 1 بزرگوں کی دستبوسی، اور ان کے پیچھے اگر نماز پڑھنے کا موقع مل جائے تو نماز. کیونکہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اگر کسی نیک بندے کے پیچھے تجھے ایک نماز مل گئی، کسی نیک بندے کے پیچھے، متقی بندے اللہ والے کے پیچھے تجھے ایک نماز مل گئی، تیری مغفرت ہے. کیونکہ جب اللہ والا سجدے میں سر اٹھاتا ہے تو اس کے پیچھے جتنے کھڑے ہوتے ہیں سب بخش دیے جاتے ہیں. اس لیے ہم کبھی موقع نہیں چھوڑنا چاہتے. نمبر 2 دستبوسی. ایک ظالم بادشاہ کو مرنے کے بعد جنت میں ٹہلتے ہوئے دیکھا گیا. ٹہلتے ہوئے اس سے پوچھا ظالم تو جنت میں کیوں آیا؟ اس نے کہا ایک مرتبہ امام حسن بصری کے ہاتھ چوم لیے تھے، اسی کے صدقے میری بخشش ہو گئی. لیکن اب اتنی بڑی بات کرنے کے بعد جو میں تمہیں مسافر کی اور ہاتھ چومنے کی فضیلت بتا رہا ہوں نا، اس کے بعد تم کو کچھ کہنا چاہتی ہوں. شیخ الکبیر کے نبیرہ کے ہاتھ چومنے کے لیے اتنی کڑاکے کی ٹھنڈی میں بیٹھے ہوئے. وہ دن کیا دن ہوگا جس دن شیخ الکبیر کا نبیرہ نہیں ہے، شیخ الکبیر بھی نہیں، غوث اعظم بھی نہیں، غریب نواز بھی نہیں، بلکہ خود مصطفیٰ جان رحمت اپنی زلفوں کو لہراتے ہوئے میدان محشر میں تشریف لائیں گے، اور حضور اس محشر میں اپنی امت سے مصافحہ کریں گے. حضور مصافحہ کریں گے. ذرا مسلمانوں سوچو تو صحیح، اب محشر کا مزہ ذرا دیکھ لو. محشر میں بھی کیا محشر ہوگا، قیامت میں بھی کیا قیامت ہوگی کہ جب آمنہ کا نام اپنے تخت پہ بیٹھ کر ہم جیسے غلاموں سے مصافحہ
ہاتھ، وہ مشک سے زیادہ خوشبودار ہاتھ، جس کے بارے میں صحابہ کہتے ہیں جو صبح کے وقت رسول اللہ سے مصافحہ کرتا تھا شام تک اس کے ہاتھوں سے خوشبو آیا کرتی تھی۔ حضور کے ہاتھ اتنے نرم تھے کہ ریشم بھی اتنا نرم نہیں تھا۔ ذرا سوچو تو صحیح، کیا مزہ آئے گا قیامت میں، کیا مزہ آئے گا میدان محشر میں حضور سے مصافحہ کریں گے۔ اور جو حضور سے مصافحہ کر لے بولو وہ جہنم میں جا سکے گا؟ نہیں جا سکے گا نا۔ اب بتاؤ آپ کے ہاتھ میں اگر کیچڑ لگا ہے تو کیا نبیرہ شیخ الکبیر سے آپ مصافحہ کرنے کی ہمت کر سکتے ہیں؟ اس وقت کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ میں ایک ایم پی کے علاقے میں گیا، ایک جوان آیا، اس نے مجھ سے مصافحہ نہیں کیا، اس نے کہا صرف سر پہ ہاتھ رکھ دے۔ میں نے ہاتھ رکھ دیا، پھر میں نے دسترخوان پہ پہنچا تو وہ بیٹھا تھا، میں نے کہا بھائی تم نے مصافحہ کیوں نہیں کیا؟ طبیعت حساس ہے، مصافحہ کیوں نہیں کیا؟ اس نے کہا حضرت وضو سے نہیں تھا۔ میں نے سوچا ایک سید سے وضو کے بغیر میں کیسے مصافحہ کر سکتا ہوں، تو میں نے صرف سر پہ ہاتھ رکھوا لیا۔ غیرت والوں کو تو یہ بھی ہے کہ بغیر وضو کے سید سے مصافحہ نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اگر ہاتھ میں کیچڑ لگا ہے تو بتاؤ شیخ الکبیر کے نبیرہ سے مصافحے کی ہمت کرو گے؟ عالم سے مصافحے کی ہمت کرو گے؟ بھائی پاک کیچڑ اگر ہاتھ میں لگ جائے تو شیخ الکبیر کے نبیرہ سے مصافحہ نہیں، عالم دین سے مصافحہ نہیں، سید سے مصافحہ نہیں۔ جوا کھیلنے والوں، جب تمہارے ہاتھ سور کے خون میں رنگے ہوں گے تو تم مصطفیٰ جان رحمت سے مصافحہ کر سکو گے؟ بتاؤ کتنی محرومی ہوگی، اس وقت تو پچھتاؤ گے، لیکن اس وقت تو پچھتانے سے کام نہیں آئے گا۔ آج لاٹریاں کھیل رہے ہو نا تم لوگ، آج کرکٹ کے نام پہ 2020 کے نام پر تم جو ہے وہ جوا کھیل رہے ہو نا، ہاں تم اللہ اکبر معاذ اللہ کیا کیا جوا کھیل رہے ہو، کس انداز سے؟ یاد رکھنا نام بدلنے سے حقیقت نہیں بدلتی۔ آج موبائل کے اوپر کتنا جوا کھیلا جا رہا ہے، سور کے خون میں ہاتھ رکھنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ مسلمانوں بتاؤ اپنے آپ کو خود برباد کر رہے ہو، اپنے آپ کو خود تباہ کر رہے ہو۔ آخری بات عرض کرتا ہوں، باتیں تو دل میں بہت آ رہی آپ کا جذبہ دیکھ کر، لیکن ہمیں فلائٹ بھی پکڑنی ہے اور ہمیں پتا چلا ہے کہ کوڑا یہیں سے دکھ رہا ہے، شہر میں اتنا کوڑا ہے تو راستے میں کتنا ہو سکتا ہے۔ آخری بات عرض کر کے آپ کے درمیان سے جا رہا ہوں، توجہ کرنا، غور کرنا۔ اگر اپنی آخرت سے محبت ہے تو اپنے آپ کو سنوارو اور سب سے پہلے نمازی بنو۔ جب رسول اللہ جان ایمان کہہ چکے، مصطفیٰ جان رحمت کہہ چکے کہ جس کی نماز نہیں اس کا کوئی دین نہیں، جب نماز نہیں دین نہیں حضور کہہ چکے، اب بتاؤ کس کی بات کرتے ہو؟ رسول اللہ نے فرما دیا کہ آقا فرماتے جس نے نماز چھوڑ دی میں محمد اس سے بیزار ہوں۔ آخری بات جو کر رہا تھا دھیان سے سننا، بہنوں کی بھی توجہ۔ رسول اللہ کے دور میں ایک شخص کا انتقال، حضور کے دور میں، آقا کے دور میں ایک شخص کا انتقال، اور اس کو دیہات میں رہتا تھا۔ اس کا بیٹا روتے ہوئے آیا، صحابہ کی محفل سجی تھی، روتے ہوئے آیا، اور آنے کے بعد سرکار نے اس پہ نظر پڑی تو حضور کی عادت تھی، حضور کسی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتے۔ میرے آقا کی عادت، حضور کسی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتے۔ آنسوؤں سے حضور بہت بے چین ہوتے، بہت بے قرار ہوتے۔ اور آپ کو ایک نصیحت کرتا ہوں، زندگی میں کتنا بھی بڑا نقصان اٹھا لینا مگر کبھی اپنی وجہ سے کسی مسلمان کی آنکھوں میں آنسو مت آنے دینا۔ اگر تمہاری وجہ سے کسی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تو قبر میں مصطفیٰ جان رحمت بے چین ہو جائے گی، اور تمہاری وجہ سے اگر حضور بے چین ہو گئے تو تمہاری دنیا اور آخرت سب برباد ہو گئے۔ جب ایک عام مسلمان کی آنکھوں میں آنسو لاؤ گے تو برباد ہو جاؤ گے، تو جو اپنے ماں باپ کو ستا کے رلاتے ہیں ان کو بربادی سے کون بچائے گا؟ جو اپنی بیوی کو ستا کے بیوی کو رلاتے ہیں ان کو بربادی سے کون بچائے گا؟ جو اپنے پڑوسی کو ستا کے اس کو رلاتے ہیں ان کو بربادی سے کون بچائے گا؟ طاقت ہی سب کچھ نہیں ہے، اور کسی کی کوئی طاقت نہیں ہے۔ بڑے بڑے پہلوان قبروں میں چلے گئے، ہڈیاں بھی پگھل گئی، قبروں کا نشان بھی مٹ گیا۔ کہاں ہے دارا، کہاں ہے سکندر، کہاں ہے رستم، کہاں ہے سوراب؟ بتاؤ کہاں ہے، کون کا ہے؟ قبروں کے نشان بھی مٹ گئے۔ اپنی طاقت پہ گھمنڈ مت کر، اللہ نے طاقت دے کے آزمایا ہے، اللہ نے زندگی دے کے آزمایا ہے۔ قرآن کہتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم
युखरिजुकुम अहसनु अमला, हमने जिंदगी और मौत देकर जिंदगी और मौत को पैदा करके तुम्हारा इम्तिहान लिया है कि कौन थोड़ी सी जिंदगी को पाकर अच्छा अमल करता है, और मौत से कोई नहीं बच सकता। कुरान कहता है ऐनमा तकुनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, तुम मजबूत किलों में जाके छुप जाओगे फिर भी तुम्हें मौत आती रहेगी, मरोगे, मौत आनी है। 70 साल जियो, 700 साल जियो, कितने भी साल, मौत आनी है। यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसा खूबसूरत भी हमेशा दुनिया में न रहा, इब्राहिम जैसा खलील भी हमेशा दुनिया में न रहा ज़ाहिरी तौर पे। अरे जिसकी खातिर कायनात बनाई उस रसूल को भी एक आन ही के लिए सही मगर मौत तो उनको भी आई। हम औरों की तरह नबी की मौत के कायल नहीं कि नबी मर के मिट्टी में मिल गए। हम ये जरूर कहते हैं नबी को मौत आई मगर इस शान से आई, अंबिया को भी अजल आनी है मगर ऐसे के फकत आनी है। फिर वही मौत के बाद उनकी हयात मिस्ल साबित वही जिस्मानी है, उसकी अज़वात को जायज़ नहीं था, उसका करता बटे जो फानी है। मेरे इमाम कहते हैं तू जिंदा है अल्लाह, तू जिंदा है अल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। मेरे भाइयों, जब सैयदुल आलमीन को एक लम्हे के लिए सही मगर मौत आई, हमें मौत नहीं आएगी, मरना नहीं है, अल्लाह अकबर, मौत आएगी, जरूर आएगी। सुन लो, एक जवान रोते हुए गए, हुजूर ने उसकी आंखों में आंसू थे, हुजूर बेचैन, ए जवान क्यों रो रहा है? आका मेरे माँ बाप कुर्बान, मेरे अब्बा का इंतकाल। अच्छा, इसका मतलब आज से आप सब नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, करेंगे इंशाअल्लाह। जिन्होंने अभी तक इशा नहीं पढ़ी है वो इशा पढ़ेंगे पहले, फजर नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। अब ये 1 घंटे की मैंने तकरीर की, कितनी तकरीर की, कितनी तकरीर की, मिनट कितने हो गए? 60 मिनट, ठीक है। 60 मिनट, 1 मिनट में कम से कम 10 जुमले में बोलता हूँ, तो 60 मिनट में मैंने कितने जुमले कहे होंगे? 600 जुमले। अब ये 600 जुमले पर कौन अमल करेगा वो इम्तिहान अभी होगा। जो मेरे एक जुमले पे अमल करके बताएगा मैं समझूंगा कि आप पूरी तकरीर पे अमल करेंगे, और जो एक जुमले पे अमल न करे समझ जाऊंगा कि मेरा आना और जाना ऐसे रस्मी हो गया। अब एक जुमला ये है कि मुसलमान के हाथ चूमना ये नफील और मुस्तहब काम है, और मुसलमान को धक्का देना और अजियत देना ये हराम है। तो एक नफील काम के लिए हराम काम करना जायज है। अगरचे हजर अस्वद चूमना हो, अगर आसानी से चूमने का मौका मिले तो चूम लो, लेकिन धक्का देके हजर अस्वद चूमना इजाजत नहीं, तो दूर से इस्तेमाल करना। तो जो पत्थर जन्नती हो जिसको हुजूर ने चूमा हो, अगर मोमिन को मुसलमान को धक्का देकर हजर अस्वद चूमना मना है, तो एक आम मुसलमान जो वो भी सबसे ज्यादा गुनहगार हो, हुजूर की उम्मत का सबसे गुनहगार मुसलमान हो, उसके हाथ चूमने के लिए, मुसाफा करने के लिए अल्लाह वालों को धक्का देना कितना बुरा काम है। तो वो मुसलमान जो हुजूर की उम्मत का सबसे गुनहगार मुसलमान है उसको अमीरुल कादरी कहते हैं। अब उसकी खातिर आप इतने नेक बंदों को धक्का दोगे तो मैं चेक करूंगा कि आप मेरे इस एक जुमले पे अमल करते या नहीं करते। मैं यहां से जब जाऊंगा तो आते वक्त जो धक्का दिया, पता है आपने क्या किया? आते वक्त मुझे इतना दुख हुआ, मैं अल्लाह के वली के आस्थाने पे बैठ करके कह रहा हूँ, मेरी आंख में आंसू आए। मेरे आगे हुजूर पीरे तरीक़त एक आलिम रब्बानी फारूक ने चिश्ती साहब चल रहे थे, आपने उनको तक धक्के दिए, अल्लाह वालों को धक्के दिए। जहां 40 मोमिन जमा होते हैं उनमें एक अल्लाह का वली होता है। एक गुनहगार से मिलने के लिए कितने वली तुम्हारे दरमियान हैं, अगर उनको धक्का लग गया तो सोचिए, ये नुकसान है। देखो हम आपकी मोहब्बत की कद्र करते हैं, अल्लाह जानता है जितना आप हमसे मिलना चाहते हैं, हमारा दिल भी चाहता है आपसे मिले। क्यों? क्योंकि हमारा ईमान है कि 40 में अल्लाह का वली होता है। हम तो खुद बैठ कर आपसे मिलना चाहते हैं, लेकिन कुछ मजबूरियां हमारी हैं, फ्लाइट पकड़ना, पटवा शरीफ तक पहुंचना, वहाँ के उसमें बयान करने, सबक सुनाने, मकतूम लाले नबी रहमतुल्लाह अलैह। अब अगर फ्लाइट छूट गई, मिलते मिलाते हैं तो क्या होगा? प्रोग्राम छूट जाएगा, आपका तो हो गया प्रोग्राम, उनका प्रोग्राम छूट जाएगा। दूसरा ये कि बच्चे भी होते हैं, बूढ़े भी होते हैं, ये कुचले जाते हैं, धक्का लगता है। 40 में जब एक अल्लाह का वली है, अगर हो सकता है ये धक्का वली को लग गया, वली नाराज हो गया तो तुम्हारी भी आखिरत बर्बाद, मेरी भी आखिरत बर्बाद।
پروگرام کے بعد ایسا لگتا ہے جیسے جھگڑا ہو رہا ہے. اگر یہ ویڈیو کلپ عوام میں پھیل جائے تو لوگوں کو یوں لگا کہ حالانکہ جھگڑا نہیں ہو رہا ہے, مسافہ لینے کے لیے تڑپ رہے ہیں, لیکن لگتا ہے کہ جھگڑا ہو رہا ہے. غیر مسلم دیکھیں گے, بد مذہب دیکھیں گے, بولے دیکھو یہ سنی لوگ ہیں, ایسے ان کے جیسے ہوتے ہیں, وہ لوگ کس کے مذہب کا مذاق اڑایا جائے گا, اپنے مذہب کا. تو آپ کی محبت کی قدر کرتے ہیں تو آپ ایسا کریں گے, جاتے وقت ایسا کریں نہیں کریں, ہمیں سیدھے سے جانے دیں گے نا انشاءاللہ. اب اس ایک جملے پہ کون کون عمل کرتا ہے ہم دیکھیں گے, اس کے بعد کی بات ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما علیہ الا البلاغ. السلام علیکم. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. صدقہ دو خواجہ پیا کا, صدقہ دو اشرف پیا کا, صدقہ دو غوث الورا کا, صدقہ دو صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فاتحہ ایک بار سورہ فاتحہ کے بعد اللہ شروع پڑھیں. صاحب رسول اللہ اور جتنے آرام فرمائے سب کی ارواح کو بات محمدیت کے اللہ کی ساری سوال. اللہ الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله قبل كل شيء, الحمد لله بعد كل شيء, الحمد لله مع كل شيء, الحمد لله كما حمده الأنبياء والمرسلون. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآل سيدنا ومولانا محمد, صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات, وتقضي لنا بها جميع الحاجات, وتقضي لنا بها جميع الحاجات, وتطهرنا بها من جميع السيئات, وترفعنا بها عندك على الدرجات, وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات, إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ربنا يا ربنا يا ربنا, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا الله يا رحمن يا رحيم, يا الله يا رحمن يا رحيم, يا الله يا رحمن يا رحيم. پنجتن پاک کا واسطہ, صاحب عرش کا واسطہ, اس گنبد میں آرام کرنے والے جملہ اولیاء کاملین کا واسطہ, میرے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے, ہم سب کی خطاؤں کو معاف کر دے. مولا سر کے بالوں سے لے کر پیر کے ناخن تک ہمارے جسم کا ایک ایک بار گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے. اے اللہ ہم نے اپنی زندگی کو گناہوں میں برباد کر دی. تیرے ولیوں کے قدموں میں کھڑے ہو کر تیرے ولی کے عرس کی شب میں ہم سب ایک دوسرے کو گواہ بنا کر, تیرے فرشتوں کو گواہ بنا کر, تیرے محبوب کو گواہ بنا کر, تجھے گواہ بنا کر اپنے ہر گناہ سے توبہ کرتے ہیں. اے اللہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما دے, ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما دے. یا اللہ تیرے کروڑا کروڑ احسان مولا, ایک احسان ہم پر اور کر دے.
ہماری بے حساب مغفرت کر دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت کر دے، جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما دے یا اللہ، ہم سب کو نیک بنا دے، ہم سب کو نمازی بنا دے، ہماری مسجدوں کو نمازی بنا دے، پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ عطا کر دے مولا، ایسا نمازی بنا دے کہ اذان ہو تو وہ بے چینی اور بے قراری عطا کر، جب تک نماز نہ پڑھے دلوں کو چین نہ ملے، جب تک نماز نہ پڑھے دلوں کو قرار نہ ملے، نمازی بنا دے، گناہوں سے نفرت عطا کر، گناہوں سے گھن عطا کر یا اللہ، تیرے خوف میں رونے والی آنکھیں دے دے، تیرے حبیب کے عشق میں رونے والی آنکھیں دے دے، سچا مخلص عاشق رسول بنا دے، ریاکاری سے دکھاوے سے ہم سب کی حفاظت فرما یا اللہ، جو بے اولاد انہیں نیک اولاد دے دے، جو بیمار انہیں شفا دے دے، جو مقروض انہیں بار قرض سے نجات دے دے، جو پریشان ان کی پریشانی کو دور کر دے یا اللہ، میرے آقا کی امت میں پوری دنیا میں مشرق سے مغرب شمال سے جنوب، بڑا ہو بچہ ہو بوڑھا ہو جوان ہو مرد ہو عورت ہو، میرے آقا کا جو امتی پریشان ہے سب کی پریشانی دور کر دے، فلسطین کے مسلمانوں پر آسمان سے مدد نازل فرما، بیت المقدس کی حفاظت فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان مال ایمان عزت آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ، ہمارے پیر طریقت علامہ فاروق میاں چشتی صاحب اور جتنے علماء مشائخ سادات ہیں سب کو صحت سلامتی درازی عمر نو عطا فرما، عمر نو عطا فرما، سب کو سلامتی کے ساتھ عمر نو عطا فرما میرے اللہ، تو کریم کرم فرما، ہمارے ملک ہندوستان میں امن و امان عطا فرما، ہمارے ملک ہندوستان کو ہر فساد سے بچا، فتنہ پروروں کو کیفر کردار تک پہنچا دے، مسجدوں کی مدرسوں کی خانقاہوں کی درسگاہوں کی حفاظت فرما یا اللہ، اس کمیٹی کے لوگ سید عبدالسبحان بابا کی جو کمیٹی کے لوگ ہیں سب لوگوں کو تیری شان کے لائق بہتر جزا عطا فرما، اس سردی میں مائیں اور بہنیں اور تیرے بھائی جتنے بھی حاضر ہیں سب کی مرادیں پوری فرما میرے اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا تجھے عطا کرنا آتا ہے مولا، ولی کی چوکھٹ پہ کھڑے ہو کر ہم نے اپنے ہاتھوں کو پھیلایا مولا، سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لی، جس کے دل میں جو مراد ہے سب کی مراد پوری کر دے، سب کی تمنا پوری کر دے، سب کی آنکھیں پوری کر دے مولا، اور دروازے سے ٹھکرائے جاتے ہیں تو تیرے گھر پہ آتے ہیں، اگر تو بھی عطا نہ کرے تو کہاں جائیں گے، کس کے آگے ہاتھ پھیلائیں گے، کس کے دروازے پہ دستک دیں گے مولا، تیرا وعدہ ہے ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں ضرور عطا کروں گا مولا، ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں، جس کے دل میں جو مراد ہے سب کی ہر مراد پوری کر دے، سب کی ہر تمنا پوری کر دے، سب کی آرزو پوری کر دے، سب کو مانگنے سے سوا کر دے مولا، تو ہم سب سے راضی ہو جا، میرے محبوب کو راضی فرما دے یا اللہ، ہزار تمناؤں کی تمنا یہ ہے جب تک زندگی دے ایمان و سنیت پر دے، جب موت دے تو ایمان پر مدینہ منورہ میں خاتمہ بالخیر عطا فرما، قیامت کے دن محبوب کے قدموں میں حشر